حضرت حفصہ بنت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی تھیں۔ آپ کی والدہ کا نام زینب بنت مزعون رضی اللہ عنہ ہے۔ حضرت حفصہ بعثت سے 5 سال قبل پیدا ہوئیں۔ غزوہ بدر میں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے شوہر شہید ہوئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح ہوا۔ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ بافضیلت، عبادت گزار، متقی اور یقین والی صابر خواتین میں سے تھیں، جنہوں نے عبادت کے میدان میں بلند مثالیں قائم کیں۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ نے شعبان 45 ہجری میں مدینہ طیبہ میں انتقال فرمایا۔ سلاما امهاتنا۔